فیصل آباد میں امن و عامہ کی صورتحال کو برقرار رکھنے کے لیے قانون نافذ کرنے والے اداروں کا مشترکہ فلیگ مارچ. ہمارے سینئر رپورٹر مرزا ہارون کی تفصیلات کے مطابق امن و عامہ کی صورتحال کو برقرار رکھنے کے لیے قانون نافذ کرنے والے اداروں کا مشترکہ فلیگ مارچ. فلیگ مارچ کی قیادت سی پی او سہیل چودھری نے کی. فلیگ مارچ میں ضلع پولیس، ڈولفن فورس، ایلیٹ فورس اور ٹریفک پولیس نے حصہ لیا. فلیگ مارچ شہر کے مختلف علاقوں سے ہوتا ہوا پولیس لائنز میں اختتام پذیر ہوا. فلیگ مارچ کا مقصد شہریوں میں احساس تحفظ پیدا کرنا تھا.